बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलीम खटक और आप देख रहे हैं सलीम खटक यूट्यूब चैनल। ईरान का आलमी वफ़द अमेरिका से मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद पहुंच गया और कुछ देर पहले अमेरिकी वफ़द भी इस्लामाबाद पहुंच चुका है। फील्ड मार्शल ने आग के शोले बुझाने और मुज़ाकरात कराने में तारीख साज किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म स्पीकर बाकर कालिबाफ की क़यादत में पाकिस्तान आया। ईरानी वफ़द तकरीबन 70 अफराद पर मुश्तमिल है। ईरानी मीडिया मुज़ाकरात के लिए खैर सगाली के तौर पर आए हैं, लेकिन अमेरिका पर कोई एतमाद नहीं। स्पीकर ईरानी जंग रुकवाने में पाकिस्तानी क़यादत को अल्लाह पाक की जानिब से अहम जिम्मेदारी निभाने की तौफीक मिली है। मुफ्ती तकी उस्मानी जंग बंदी और मुज़ाकरात। लबनान और इसराइल मंगल को पहली मीटिंग पर रजामंद हो गए। सब कुछ काबू में है। मुज़ाकरात की शराइत के सवाल पर हुकाम का जवाब। इस्लामाबाद मुज़ाकरात में शरीक होंगे, लेकिन अमेरिका की धोखाधही वाली फितरत पर शकूक हैं। ईरान जंग नहीं चाहता, लेकिन ईरान अपने हकूक से दस्तबरदार नहीं होगा। मुश्तबा खामनई इसराइली प्राइम मिनिस्टर ने काबीना को लबनान के साथ मुज़ाकरात के लिए हिदायत दे दी। नेतन्याहू इंडियन मीडिया में कहराम मचा हुआ है। एनडीटीवी समेत दीगर गोदी मीडिया झूठ और प्रोपेगेंडे से मुज़ाकरात की नाकामी पर तबसरे जारी हैं। तो नाज़रीन, इसकी डिटेल में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल के बटन को लाजमी दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो सबसे पहले ईरान का आला सतही वफ़द अमेरिका से मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद पहुँच गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक ईरानी वफ़द की क़यादत स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट मोहम्मद बाकर कालिबाफ कर रहे हैं। ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास अराग़ची भी वफ़द के हमरा इस्लामाबाद पहुँचे। इस्तकबाल में नायब वज़ीर आज़म वज़ीर खारजा इसहाक़ डार ने किया। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक भी इस्तकबाल में के मौके पर मौजूद थे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने भी मुअज़्ज़िज़ मेहमानों को खैर मकदम किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी इस्तकबाल में शरीक थे। पाकिस्तान ने तनाज़े के पायदार और देर पा के लिए ये सहूलतकारी जारी रखने का अज़म का इरादा किया है। फील्ड मार्शल ने आग के शोले बुझाने और मुज़ाकरात कराने में तारीख साज किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने कहा है कि ईरान और अमेरिका के नुमाइंदे हमारी पुरखुलूस दावत पर पाकिस्तान तशरीफ़ ला चुके हैं। दोनों मुल्कों की क़यादत आज इस्लामाबाद में मुज़ाकरात करेगी। खित्ते में अब जंग की नहीं अमन की बातें हो रही हैं। कौम से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि नाजुक सूरत में पाकिस्तानी क़यादत ने बड़े एतमाद से दोनों फरीकैन को आर्जी जंग बंदी पर राज़ी किया। फरीक जंग में आमने सामने थे, लेकिन अब बातचीत के ज़रिए मामला तय करने पर राज़ी हो चुके हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि आर्जी जंग बंदी का ऐलान हो चुका, अब इससे भी कठिन मरहला देर पा जंग बंदी का है। ये मरहला मेक एंड ब्रेक के मुतरादिफ है। स्पीकर बाकर कालिबाफ की क़यादत में पाकिस्तान आया। ईरानी वफ़द तकरीबन 70 अफराद पर मुश्तमिल है। ईरानी मीडिया मुज़ाकरात के लिए खैर सगाली के तौर पर आए हैं, लेकिन अमेरिका पर कोई एतमाद नहीं। स्पीकर अमेरिका हकीकी मुआहदा पेश करे और ईरान के हकूक़ तस्लीम करे तो ईरान मुआहदे के लिए तैयार है। मुज़ाकरात से पहले लबनान में जंगबंदी और ईरान के मुंजमद असासों की बहाली का मुतालबा किया और कहा कि ये तयशुदा नुकात थे जिन पर अमल होना अभी बाकी है। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा है कि अमेरिका वादों की पासदारी करे। इसने लबनान में जंग बंदी का वादा किया हुआ है। जंग रुकवाने में पाकिस्तानी क़यादत को अल्लाह पाक की जानिब से अहम जिम्मेदारी निभाने की तौफीक मिली है। मारूफ आलिम दीन मुफ्ती तकी उस्मानी ने कहा है कि ईरान अमेरिका जंग रुकवाने में पाकिस्तानी क़यादत को अल्लाह पाक की जानिब से इंतहाई नाजुक और मुतवाज़न किरदार अदा करने की तौफीक अता फरमाई। इसकी वजह से दुनिया भर में पाकिस्तान का वक़ार गैर मामूली तौर पर बुलंद हुआ। आज जो मुज़ाकरात होने वाले हैं, इनकी कामयाबी पर आलम इस्लाम बल्कि पूरी दुनिया का मफाद वाबस्ता है। वज़ीर आज़म ने अवाम से दुआ की अपील की है, इसलिए हम सबको दुआ में मसरूफ़ रहना चाहिए। जंगबंदी और मुज़ाकरात। लबनान और इसराइल मंगल को पहली मीटिंग पर रजामंद हो गए। अमरीकी सालसी में बातचीत से कबल लबनान और इसराइल के दरमियान पहला राब्ता हुआ। लबनानी ऐवान सदर के मुताबिक वाशिंगटन में लबनान और इसराइल के सफ़ीरों के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। टेलीफोनिक गुफ्तगू के दौरान लबनान में अमरीकी सफ़ीर भी शरीक रहे।
خبر ایجنسی کے مطابق لبنان اور اسرائیل منگل کو پہلی میٹنگ کرنے پر رضامند ہو گئے ہیں۔ امریکی وزارت خارجہ میں ہونے والی میٹنگ میں جنگ بندی اور مذاکرات کی تاریخ طے کرنے پر بات ہو گئی۔ سب کچھ قابو میں ہے، مذاکرات کی شرائط کے سوال پر حکام کا جواب۔ وفاقی دارالحکومت میں ایک نہایت اہم ذریعے کے ساتھ گفتگو کے دوران ایک براہ راست سوال کیا گیا، جنگ بندی کی شرائط بالخصوص لبنان کے معاملے اور دیگر مبینہ خلاف ورزیوں کے حوالے سے کیا ابہام ہے؟ تو جواب مختصر مگر معنی خیز تھا، الحمدللہ اب سب کچھ ٹھیک ہے، سب کچھ کنٹرول میں ہے۔ پاکستان خود کو عالمی سطح پر امن کے ایک سہولت کار کے طور پر پیش کر رہا ہے، وہاں مبینہ خلاف ورزیاں اور اسرائیل جیسے عناصر کی جانب سے سبوتاژ کی کوشش شامل ہیں۔ سفارتی ذرائع کے مطابق اسرائیل ان عناصر میں شامل ہے جو امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ان خدشات کے باوجود پاکستانی حکام مذاکرات کی کامیابی کو یقینی بنانے پر مرکوز ہیں۔ اسلام آباد مذاکرات میں شریک ہوں گے لیکن امریکہ کی دھوکہ دہی والی فطرت پر شکوک ہیں۔ ایران کے نائب صدر محمد رضا عارف نے کہا ہے کہ ایران اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات میں فعال طور پر شرکت کرے گا، تاہم امریکہ کی دھوکہ دہی والی فطرت کے سبب گہرے شکوک و شبہات باقی ہوں گے۔ مذاکرات کے لیے مزید کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کی جارحیت روکنے کے لیے عبوری جنگ بندی ممکن بنانے پر پاکستان کی کاوشوں کی ستائش کی گئی ہے۔ پاکستان دنیا کی توجہ کا مرکز بن گیا، پاکستان کی میزبانی میں امریکہ ایران مذاکرات کا آغاز آج ہوگا۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ بند کمروں میں حساس بات چیت ہوگی، ڈیل وہی کریں گے جو امریکہ کے بہترین مفاد میں ہوگی۔ ایران جنگ نہیں چاہتا لیکن اپنے حقوق سے دستبردار نہیں ہوگا، مجتبیٰ خامنئی۔ یہ بیان انہوں نے آیت اللہ خامنئی شہید کے چہلے پر جاری کیا۔ انہوں نے کہا کہ سڑکوں پر عوام کی موجودگی 40 دنوں کی طرح جاری رہنی چاہیے۔ آپ ایک معجزہ دیکھ رہے ہیں، شیطان کے جھوٹے وعدوں سے بچیں۔ ایران تمام مذہبی محاذوں کو متحد وجود کے طور پر دیکھتا ہے۔ ایران جنگ نہیں چاہتا لیکن اپنے حقوق سے دستبردار نہیں ہوگا۔ اپنے خلاف ملک کے خلاف حملوں کا بدلہ لیا جائے گا۔ ہم ابنائے ہرمز کے انتظام کو نئے مرحلے میں لے کر جائیں گے۔ اسرائیل کے خلاف کھڑے ہونے پر نتن یاہو نے اسپین کے نمائندوں کو سول ملٹری کوآرڈینیشن سینٹر سے نکال دیا۔ عرب ٹی وی کے مطابق نمائندوں کو اسپین کے اسرائیل کے خلاف معتصبانہ رویہ اپنانے پر نکالا گیا۔ اسپین نے ہمارے ہیروز فوج کے سپاہیوں کو دنیا کے سامنے بدنام کیا۔ اسپین کو اسرائیل کے خلاف سفارتی جنگ چھیڑنے کی قیمت ادا کرنی ہوگی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے کابینہ کو لبنان کے ساتھ براہ راست مذاکرات کی ہدایت کر دی۔ مذاکرات کے حوالے سے برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کا وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ اور مذاکرات کی ثالثی پر سراہا گیا۔ امید ظاہر کی کہ مذاکرات ضرور کامیاب ہوں گے، لیکن دوسری جانب اسرائیل اور لبنان کے درمیان کشیدگی وجہ ہو سکتی ہے کہ مذاکرات میں تعطل ہو جائے۔ پاکستانی وزارت خارجہ کے خاص ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ الحمدللہ معاملہ ابھی کنٹرول میں ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی اپڈیٹس، اور آخر میں میں ایک چھوٹا سا خلاصہ پیش کرنا چاہوں گا، اپنی رائے دینا چاہوں گا مذاکرات کے حوالے سے، کہ پوری دنیا میں صرف دو ملک، ایک انڈیا اور دوسرا اسرائیل، جو جنگ بندی پر مذاکرات کو ناکام دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن امید کی جاتی ہے اور دعا ہے اللہ پاک سے کہ پاکستان کو اللہ پاک سرخرو کرے اور مذاکرات کامیاب ہو، آمین انشاءاللہ۔ خواجہ آصف کے بیان کو لے کر بہت چرچے ہیں، انڈین میڈیا اس حوالے سے بات چیت کر رہا ہے کہ ایک طرف مذاکرات جاری ہیں پاکستان میں اور دوسری طرف وزیر دفاع پاکستان نے جو بیان اسرائیل کے حوالے سے دیا ہے اس حوالے سے بھی بات چیت چل رہی ہے۔ انڈین میڈیا بھرپور مس فٹ خبریں پروپیگنڈا پھیلا رہا ہے۔ این ڈی ٹی وی سمیت دیگر میڈیا چینل ان مذاکرات کو ناکام قرار دے کر اپنی نفرت کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن یہ جنگ بندی مذاکرات پاکستان اسلام آباد میں ہونا انڈیا اور فادر لینڈ یعنی اسرائیل کو ہضم نہیں ہو رہا۔ ان کے پیٹ میں درد ہے اور بہت کچھ چل رہا ہے۔ تو ناظرین، انشاءاللہ امید ہے اور دعا ہے اللہ پاک پاکستان کو سرخرو کرے
اور یہ جو مذاکرات مشرق وسطیٰ میں جنگ کے حوالے سے ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس میں بھی کامیابی عطا کرے تاکہ دنیا میں امن قائم ہو اور جو مسائل بڑھ گئے ہیں وہ مسائل کو ہم سمیٹ سکیں۔ تو ناظرین دیکھنے کا بہت شکریہ، انشاءاللہ میں بھی امید سے ہوں، آپ بھی امید رکھیں اور دعا کریں اللہ تعالیٰ پاکستان کو اس میں کامیابی عطا کرے۔ دیکھنے کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد، ہمیشہ پائندہ باد۔ While the Trump administration is looking for multiple concessions, including the release of American detainees, and that oil choke point, the Strait of Hormuz, will be central to the success or failure of these negotiations. It's set to be a contentious meeting. The stakes couldn't be higher. Hallie? Keir Simmons, thank you. ایران ان غنڈوں کے خلاف ہے جو ایک واشنگٹن میں بیٹھا ہے اور ایک تل اویو میں بیٹھا ہے۔ اگر ہمارا پرائم منسٹر ان کو اپنا دوست کہتا ہے تو میری سر جو ہے میرا شرم سے ڈوب جاتا ہے کہ ایک پرائم منسٹر ان غنڈوں کے ساتھ یہ کہتا ہے کہ ہی از مائی ویری گڈ فرینڈ۔ افسوس اور بڑا افسوس، یہ گاندھی کے ملک میں ہو رہا ہے۔